दिबाचा किताब का एक अहम जुज़्व है। मुद्दतों से दिबाचा लिखा और लिखवाया जाता रहा, लेकिन हमारे ज़माने में आकर बाज़ लोग अपनी किताब पर दिबाचा नहीं लिखवाते और वो खुद बात करते हुए या उन पर बात करते हुए बाज़ लोग कहते हैं कि दिबाचा ना लिखवाना एतमाद की अलामत है। सवाल ये है कि दिबाचा कितना ज़रूरी है, क्यों लिखवाना चाहिए और क्यों नहीं लिखवाना चाहिए, किस से लिखवाना चाहिए और किस से नहीं लिखवाना चाहिए। इस तरह के मौज़ूआत पर बात की है अख्तर उस्मान साहब से हमने। वीडियो की तरफ जाते हैं, लेकिन उस तरफ जाने से पहले अगर आप चाहें कि शौक़ का ये सिलसिला ताल्लुक़ में बदल जाए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम। आबिद सियाल हाजिर है इदारा उर्दू के सिलसिले एक सवाल के साथ, और जनाब अख्तर उस्मान साहब की खिदमत में हाजिर हूँ मैं। शिमला मेहरबानी साहब जी। सवाल की कुछ वजाहत मैं इंट्रो में कर चुका, और बुनियादी तौर पर सवाल है दिबाचे के बारे में। जी, किताब का दिबाचा मुद्दतों से उसके लिखने की लिखवाने की रिवायत रही है, और ज़ाहिर है कोई ना कोई वजह है जिसकी वजह से ये रस्म भी है और लिखवाया जाता रहा, लिखवाया जाता है, और आइंदा भी लगता तो ये है कि ये जारी रहेगा। बाज़ दोस्त हैं, बाज़ किताबों में नहीं भी लिखवाते, बाज़ किताबों में नहीं लिखा होता, और उसकी एक वजह वो ये बयान करते हैं कि ये कॉन्फिडेंस की अलामत है कि शायर को अपने ऊपर इतना एतमाद है कि वो किसी बैसाखी, किसी लाठी वगैरह के बगैर जो है वो मैदान में उतरा है, या किसी सहारे के बगैर वगैरह वगैरह। तो बुनियादी तौर पर ये सवाल है कि दिबाचा क्यों लिखवाया जाता था, उसकी ज़रूरत क्या थी, और क्या वाक़तन ये एतमाद की अलामत है कि आप दिबाचा ना लिखवाएं। दिबाचा हमारी एक क्लासिकल ट्रेडिशन तो रही है, सिर्फ हमारी नहीं, दुनिया भर की किताबों में। मतलब मैं उर्दू फारसी वगैरह की बात कर रहा हूँ, और अंग्रेजी में भी ज़ाहिर है प्रीफेस जो है वो लिखा गया है। जी हाँ, बड़े बड़े लोगों प्रेल्यूड आप देख लें, प्रेल्यूड वगैरह, या ये जो वाटर लिरिकल बैलेंस है, इनका कॉलेज ने कुछ काम किया वर्ड्सवर्थ के साथ मिलके। अच्छा, कुछ किताबों के दिबाचे इसलिए ज़रूरी होते हैं कि उन किताबों के लिखने वाले का मुद्दा जो है वो कुछ किसी के पल्ले पड़े। बिल्कुल ठीक। जबकि कुछ किताबों के दिबाचे गैर ज़रूरी होते हैं, और मेरे नज़दीक कोई 98% दिबाचे गैर ज़रूरी होते हैं। ठीक है। और वो उन लोगों से लिखवाए जाते हैं जो पहले ही शोहरत की बुलंदी हो गए। इसका मतलब यह है कि आपने 1000 किताबें छापी तो 1000 इश्तिहार उनके मज़ीद छापे। जहाँ तक कॉन्फिडेंस की बात है, ये बैक वक्त पेजरेटिव डेरोगेटरी भी है, और ये एक्सक्लेमेटरी भी है, और ये डिफाइन भी कर रहा है। फारसी में दिबाचा चेहरे को कहते हैं, और वो मुझे याद भी आता है कि दिबाचा ये हयात चसनी शबद तमाम तान के खुद हयात मुकम्मल नमी शबद। क्या बात, कि अधूरी जिंदगी का दिबाचा पूरा कैसे लिखा जा। वाह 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 वाह, ये पढ़िएगा कैसा अच्छा शेर। वाह, ये दिबाचा ये हयात चसनी शबद तमाम तान के खुद हयात मुकम्मल नमी शबद। क्या बात है। ये एक पुरानी गजल थी मेरी जिसका शेर मुझे याद आ। तो मैंने, अगर मैं लिखता, ये काम करता रहता तो 5-6 हज़ार दिबाचा तक मैं लिख सकता, लेकिन मैंने इससे अवॉइड किया। 21 बरस की उम्र में मैंने, एक शायर हुआ करते थे, मुझसे 1-2 वर्ष छोटे होंगे या बड़े होंगे, ताहिर महमूद। वो जहाँ ये जो सदर पाकिस्तान है इस ऑफिस में काम करते थे, तरक्की पसंद थे, उनकी किताब का दिबाचा मैंने लिखा। उससे लेके आज तक मैंने सारे मिल मिला के 1 दिबाचा और 3 फ्लैप लिखे या पसवरक लिखे। मैं इस काम की तरफ नहीं गया, उसकी कुछ वजूह है।
مثلاً ایک تو یہی وجہ آپ کو بتائی کہ آگے تھوڑا مشہور ہے فلاں آدمی تو اس سے اور کیا ہے. جو بنیادی وجہ ہے وہ یہ ہے کہ اب وہ ناقد نہیں رہے. وہ ہر کتاب کے بارے میں آپ نے خود پڑھا ہوگا صرف نام بدل دیتے ہیں اور وہ اسی طرح کی باتیں خصوصیات اسی طرح اور وہ کے بیان کرتے بھی نہیں ہیں. وہ تو اوصاف بیان کر کے کسی کا بھی نام لیتے ہیں. ایسے گول مول سے جملے. اچھا اب وہ آغا صاحب کے ہیں، ندیم صاحب کے ہیں اور لوگوں کے ہیں. اچھا ایک فلیگ مجھے ان کا پسند آیا جو آئینہ خانہ پہ لکھا تھا ندیم صاحب نے، اس سے کلید بھی ہاتھ میں آئی کہ وہ الزام جو علی عباس جلال پوری نے اختر حسین جعفری پہ لگایا کہ آپ کس کے لیے لکھتے ہیں، ہمیں تو آپ کی سمجھ نہیں آتا. تو اس کے بارے میں ندیم صاحب نے آخری اجالا میں بھی بات کی. تو جعفری مرحوم کے بعد ظاہر پوسٹمس بک ہے وہ چھپی. پہلے وہ لوگ بھی بادشاہ لکھتے تھے جو اس کے اہل تھے اور جو شاعر کے عیوب و محاسن کو اچھی طرح بیان کر سکتے، جس کی اعلیٰ ترین مثال جو ہے وہ خود غالب کا اپنا دیباچہ ہے فارسی کلام. اور وہ جس شعر پہ ختم ہوتا ہے وہ ہے درتہ ہر حرف غالب چیدم میں خانہ تازہ دیوانم کے سرمست سخن خواہد شدہ. یہ مشہور ہے وہ غزل شہرت شعرم بگیتی بادمن خواہد شدہ. تو یہ اس سے مجھے شعر یاد آیا تھا بے دل کا کہ بے دل ز سخن ہائے تو مست است شنیدن تحریک زبان قلمت موج شرابست. او دیباچہ اگر شاعر کے ایسنس کی تفہیم میں آپ کی مدد کرتا ہے، اس کو سمجھنے کے لیے کوئی کلید، مثلا جیسے ضیاء جلندری مرحوم کی طویل نظم ہم کا جو دیباچہ وزیر آغا مرحوم نے لکھا ہے، میرا نہیں خیال کہ اس دیباچے کے بغیر وہ نظم سمجھ آ سکتی. بہت عمدہ دیباچہ ہے. تو اس سے یہ بھی لگتا ہے کہ جو ان دونوں نے دیباچے لکھے وہ اصیل لوگوں کے بھی لکھے اور جن کو ڈرخانہ تھا ان کے لیے بھی لکھ دیا. اور یہ دونوں کو پتا تھا کہ یہ جن لوگوں کے بارے میں ہم کچھ کہہ رہے ہیں یہ کمزور لوگ ہیں. جیسے یہ تو لکھنے والوں کی طرف سے ہو گیا. جی جو لکھوانے والا ہے اس کے حوالے سے کچھ فرمائیے. اس کے حوالے سے یہ ہے کہ وہ لکھوانا چاہیے. نہیں لکھوانا تو چاہیے، کوئی بہت ضروری نہیں ہے، لیکن کچھ لوگوں کو لکھوانا چاہیے تاکہ ان کا تعارف کم از کم ادبی دنیا میں ہو سکے. اور فیض صاحب کے پاس کوئی آدمی آیا تو اس سے کہا کہ مجھے کوئی دیباچہ لکھ دیں. تو فیض صاحب نے کہا کہ تمہاری شاعری کی خصوصیات کیا ہیں؟ تو اس نے کہا کہ یہ ساری ہے نا. تو فیض صاحب نے کہا تو لکھ دو نا. اس نے لکھ دیا اور فیض صاحب سے کہا کیجیے میں نے لکھا. تو فیض صاحب نے اس کو پڑھ کے نیچے دستخط کر دی. مشہور واقعہ. تو اس طرح بعض لوگوں کو دیباچگی کا شوق بھی بہت ہوتا ہے، لکھنے کا یا لکھوانے کا. میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جن کے دیباچے چھپے ہوئے ہیں کتاب نہیں چھپی ابھی تک. اچھا دیباچے پہلے چھپ گئے ہیں. اچھا عظیم ہاشمی یہ کہا کرتے تھے مرحوم کہ وہ جو ان کا ایک مشہور تنازع ندیم صاحب کے ساتھ ہوا کہ اب تو میں یہ کرتا ہوں کہ کتاب کو دیباچے کے ساتھ لگا دیتا ہوں. تو میرا خیال ہے کہ اگر کوئی آپ کے متن کی، آپ کے شعری تصور جہاں بینی کی کو پرکھنے کی لیاقت رکھتا ہے تو دیباچہ سجے گا.
چلے گا وہ، اگرچہ میری ان باتوں کے باوجود بھی چلے گا جو اس میں نے کہی دیا، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ بہت سارے عظیم شاعر گزرے جن کے بارے میں دو قسم کی آرام ہے کہ ایک واہ کا شاعر ہے، ایک آ کا شاعر ہے، میر سودا، جی اور ایک جملہ یہ ہے کہ سودا شاعری بحر بے کران، میر نہریست عالیشان۔ تو اب وقت نے بدل دیا سب کچھ نا، ایسے اس طرح نہیں ہو، لیکن دیباچہ اعتماد کی علامت کے ساتھ کہنا لکھوانا نہیں، کوئی اعتماد نہیں، یہ میں نہیں سمجھتا، یہ ایک خود فریبی ہے جس میں بہت سارے لوگ آ جاتے ہیں۔ اگر آپ مثلا میری پہلی کتاب چھپی تو میں نے جہانگیر عمران سے پس ورق لکھوایا، وسیم کشفی مرحوم اور ناصر جو تھے، جاوید تقی چند ایک تھے، ان سے، اور احمد جاوید جو ہمارے، ان سے فلیپ لکھوایا، اور دیباچے کے بجائے وہ لکھوایا خاکہ تابش کے بعد لکھوایا کیا انہوں نے لکھا، مجھے اچھا لگا تو میں نے وہ اس میں شامل کر لیا، سائی مندری کے نام سے وہ تابش کے بعد جی۔ اگرچہ مجھے کہا بھی کچھ لوگوں نے کہ یہ آپ نے غلط کیا یا کیا کیا، میں نے کہا مجھے پسند آیا، میرے دوست کا ایک اظہاریہ ہے، اظہاریہ ہے جیسا ہے۔ تو یہ میرا خیال ہے کہ دیباچے کی روایت جو مستحکم روایت ہے، اور جو واقعاً دیباچے کی روایت ہے جو سر سید کا غالب نے لکھا تھا زور دینے کے بعد، وہ بھی نظم کی صورت سے، وہ ضروری ہے، اور وہ ہمیں بعض شاعروں کے ابلاغ اور تفہیم میں مدد دے۔ بہت شکریہ۔ تو دیباچہ جو ہے وہ ضروری تو ہے، لیکن کون لکھے گا یہ پہچاننا بھی ضروری ہے، تو امید ہے کہ ہمارے دوستوں کو یہ باتیں پسند آئیں گی۔